الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله عز وجل ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها ولو عذاب مهين محترم حاضرین جمعہ تمام قسم کی تعریفات تسبیحات بڑائیاں حضوریاں اسی وحدہ لا شریک کے لائق و زیبا ہے اسی سے ہم مدد طلب کرتے ہیں گناہوں کی بخشش طلب کرتے ہیں نفسانی اور برے اعمال سے پناہ اسی سے ہم مانگتے ہیں شیطان نے یہ قسم اٹھا کر رکھی ہے کہ میں بندوں کو ضرور گمراہ کروں گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ شیطان نے کہا اللہ سے کہ میں تیرے بندوں کو ضرور بضرور گمراہ کروں گا تیرے بندوں کو میں ضرور بہکاؤں گا إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمَ الْمُخْلَصِينَ لیکن ان بندوں کو میں گمراہ نہیں کر سکتا جو مخلص ہوتے ہیں جو اللہ والے ہوتے ہیں جو دیندار ہوتے ہیں جو اللہ اس کے رسول کی فرما برداری کرتے ہیں اپنی زندگی کو گزارتے ہیں سامعین محترم انسان کی کامیابی وہ کامرانی اسی میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کرے اس کے احکامات پر عمل کرے اللہ کے بتا ہوئے راستے پر چل کر اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کر کے اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرے تو انسان کی یہی بہت بڑی کامیابی ہے اس سے بڑی کامیابی انسان کی نہیں ہو سکتی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارتا ہے فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا تحقیق کہ وہ بہت بڑی کامیاب انسان وہ بہت بڑی کامیابی پر چلا گیا اور جو شخص اللہ اس کے رسول کی فرما برداری نہیں کرتا اپنی من چاہی زندگی گزارتا ہے اپنی خواہشات کو ترجیح دیتا ہے تو ایسا شخص گمراہ ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا جو شخص اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارتا ہے وہ کھلی گمراہی میں پھنسا ہوا ہے یہ رہی بات دنیا کی لیکن آخرت میں اس کا انجام کیا ہوگا جو اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارتا ہے اور اس شخص کا انجام کیا ہوگا جو اپنی من چاہی زندگی کو گزارتا ہے خواہشات کو ترجیح دیتا ہے اس کا نتیجہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں بیان فرمایا کہا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا جو شخص اللہ اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارتا ہے ہم ایسے شخص کو نتیجے کے طور پر بدلے کے طور پر جنت میں داخل کریں گے اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اس جنت میں رہے گا اللہ اکبر اس سے بڑی کامیابی کیا ہو سکتی وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ بہت بڑی کامیابی انسان کی اس سے بڑی کامیابی انسان کی ہو ہی نہیں سکتی اور جو شخص اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارتا ہے
من چاہی زندگی گزارتا ہے، جیسا چاہتا ہے ویسا جینے کی کوشش کرتا ہے، تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ نے نتیجے کے طور پر ان کے بدلے کے طور پر فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، حدودوں کی پامالی کرتا ہے، شریعت کی پامالی نہیں کشاتا، شریعت کی پامالی کرتا ہے، اپنی من چاہی زندگی گزارتا ہے، بدخیل ہونا تو ہم ایسے لوگوں کو جہنم میں داخل کریں گے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وَلَوْ عَذَابٌ مُهِينٌ، دردناک عذاب ہے۔ سامعین محترم، ہم جانتے ہیں کہ ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، خطائیں ہوتی ہیں، گناہ ہوتے ہیں، لیکن گناہ کرنے کے بعد، خطا ہونے کے بعد ہم اس کو درگزر نہیں کرنا چاہیے، لائٹ نہیں دینا چاہیے، اس کی فکر مند ہم ہونا چاہیے، اس کا احساس رکھنا چاہیے۔ غلطی کس سے نہیں ہوتی، غلطی مجھ سے اور آپ سے، ہم سب سے غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن غلطی کرنے کے بعد احساس ہونا انسان کے لیے ضروری ہے، فکر مند انسان کے لیے ضروری ہے۔ جیسے غلطی ہوگی تو اس کا احساس کرتے ہوئے اللہ کی طرف رجوع کرنا انسان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ صحابہ کرام میں عمل موجود تھا، صحابہ سے غلطی ہوتی تھی، صحابہ جیسے غلطی کا ارتکاب کر لیتے تھے فوراً فوراً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوتے، مسئلہ پوچھتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے گناہ ہو گیا میں کیا کروں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے راستے کے مطابق اپنے عمل کو جاری کرتے اور فوراً اللہ سے رجوع کرتے، اللہ سے معافی مانگتے۔ تو ہماری زندگی میں ایسے ہی ہونا چاہیے۔ تو سامعین محترم اور سامعات، آج کے اس خطبے میں میں آپ لوگوں کے سامنے گناہ کے جو اثرات انسانی زندگی پر ہوتے ہیں اس کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ بس صرف پانچ اثرات اس کے بیان کریں گے۔ ایک ہوتے ہیں افراد پر، گناہ کا اثر افراد پر ہوتا ہے، انسان کی انفرادی زندگی پر ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے گناہوں کے اثرات اجتماعی طور پر، معاشرے پر، ماحول پر گناہ کے اثر ہوتے ہیں۔ تو میں آج آپ کے سامنے اس خطبے میں صرف افراد پر جو گناہ کا اثر ہوتا ہے اس کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلا اثر جو گناہ کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے وہ حافظے کی کمزوری، حفظ میں کمزوری پیدا ہوتی ہے۔ انسان یاد کرتا ہے لیکن بھول جاتا ہے، اگر وہ یاد بھی ہو جاتا ہے تھوڑی دیر تک یاد رہتا ہے، لیکن اس کے بعد وہ یاد نہیں رہتا کہ میں کیا پڑھا ہوں، کیا یاد کیا ہوں۔ مثال کے طور پر ہم بیان سنتے ہیں، ہم خطبے سنتے ہیں، ہم درود سنتے ہیں، لیکن جب تک ہم مجلس میں موجود ہوتے ہیں اس وقت تک ہمیں یاد رہتا ہے، جیسے مجلس ختم ہو جاتی ہے ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم کیا پڑھے، کیا سنے، کیا سنا ہم نے، یہ سب بھول جاتے ہیں۔ تو یہ گناہ کا اثر ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو گناہ کا اثر بتلایا۔ اس کی دلیل کے طور پر امام شافعی رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ وہ اپنے استاد کی طرف شکایت لے کر گئے حفظ کی کمزوری کی، تو انہوں نے کہا شکوہ الى وکیل حفظ فرشد الى ترک المعاصی۔ تو امام شافعی رحمہ اللہ کو انہوں نے گناہ چھوڑنے کی نصیحت کی، نصیحت کی کہ تم گناہ چھوڑ دو، واخبرنی بان العلم نور ونور الله لا يهدي الا المعاصی، اس لیے کہ یہ علم، یہ دین کا علم اللہ کا نور ہے، اور یہ اللہ کا نور ہر ایرے غیرے کو نصیب نہیں ہوتا، گنہگار کو نصیب نہیں ہوتا، اللہ کا علم انہی لوگوں کو نصیب ہوتا ہے جو اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں، جو اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، یہ دین کا علم ان لوگوں کو نصیب نہیں ہوتا۔ تو گناہ کا سب سے پہلا اثر حفظ میں بلاوٹ ہوتی ہے، حفظ میں کمزوری ہوگی۔ دوسرا، انسان کا دل گندا ہو جاتا ہے، انسان کا دل گندا ہو جاتا ہے جب انسان گناہ کا ارتکاب کر لیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں ان المؤمن اذا اذنب كان نقطة سوداء في قلبه، کہ کہا کہ مومن بندہ جب گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک دھبا لگا دیتے ہیں، جب اس دھبے کو گناہ کا ارتکاب کرتے کرتے اگر اس دھبے کو مٹانے کی کوشش وہ نہیں کرتا تو وہ دھبا بڑھتے بڑھتے اس کا سارا دل کالا ہو جاتا ہے۔ جب انسان کا دل کالا ہو جاتا ہے تو اس پر زنگ لگ جاتا ہے، جب انسان کے دل پر زنگ لگ جائے نہ وہ صحیح بات کو پہچان سکتا ہے، نہ وہ غلط بات کو پہچان سکتا ہے۔ اس کو ہوتا ایسا ہے کہ وہ غلط چیز کرتے ہوئے بھی نیکی سمجھنے لگتا ہے، غلط چیز کرتے بھی نیکی سمجھنے لگتا ہے، اور وہ اس کو معروف کی پہچان نہیں ہوتی۔
और गंदी चीजों की वो पहचान नहीं थी, अच्छे काम करने की उसको तौफीक भी नहीं मिलती, और बुरे काम भी करता है तो समझने ये लगता है कि मैं बहुत अच्छे काम कर रहा हूँ, मैंने किया कर रहा हूँ। जो शिर्क करते हैं लोग, अल्लाह की जात में शिर्क को ठहराते हैं लोग, उन लोगों का हाल यही होता है, शिर्क तो करते हैं लेकिन समझते ये है कि मैं अच्छा काम कर रहा हूँ, अल्लाह की फरमा बरदारी का काम कर रहा हूँ। नऊज़ु बिल्लाह, ये गुनाह का असर है। तो इंसान गुनाह करने की वजह से इंसान का दिल काला हो जाता है, इंसान के दिल पर जंग लग जाता है और उसको भलाई की नसीब नहीं होती, और बात सुनता है, हक बात सुनने के बाद भी वो ठुकराने की कोशिशें करता है और हक बात उसको नसीब नहीं होती। तो ये गुनाहों का असर है, इंसान का दिल काला हो जाता है, जंग लग जाता है। और गुनाहों का असर तीसरा, रिस्क से महरूम हो जाता है इंसान। गुनाह की वजह से उसको रिस्क में तंगी महसूस होती है और रिस्क से महरूम कर दिया जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल अब्द यक्रिम रिस्क बिद्दंब युसीबहु, कि बेशक इंसान अपने गुनाहों की वजह से रिस्क से महरूम कर दिया जाता है। तो मालूम क्या हुआ मेरे भाई, गुनाहों की वजह से रिस्क में कमी होती है, रिस्क से महरूम कर दिया जाता है। तो एक बहुत भयानक असरात है। चौथा असर गुनाह का, गुनाह की वजह से खौफ मिट जाता है। खौफ मिट जाता है कि मैं अगर कुछ गुनाह कर लिया तो एहसास जो होता है, खौफ जो होता है, यानी डर जो अल्लाह का होता होना चाहिए। गुनाह किससे नहीं होते, गुनाह तो होते हैं, लेकिन मोमिन बंदा वो है जो गुनाह करने के बाद खौफ महसूस करता है, अल्लाह से डरने लगता है, अल्लाह से खौफ करता है, दिल में उसकी कपकपाहट महसूस होती है। लेकिन गुनाह करते करते इंसान ऐसा हो जाता है, बड़े बड़े गुनाह करते काम कर लेता है लेकिन कोई खौफ नहीं, कोई एहसास उसके दिल में नहीं होता। तो उसके दलील के तौर पर इब्ने मसूद अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है कि वो अंदाजा गौर से अंदाजा लगा सकते हैं कि मोमिन गुनाहों की वजह से किस कदर खौफ उसके दिल में निकल जाता है। कि मोमिन अपने गुनाहों को ऐसा ख्याल करता है, ऐसा महसूस करता है, मोमिन की बात, जिस तरह वो पहाड़ के नीचे बैठ गया हो, गुनाह करने की वजह से ऐसा लग रहा है कि गुनाह की वजह से उसका पहाड़ उसके ऊपर गिर रहा है। ये मोमिन का एहसास होता है, मोमिन के दिल में ऐसा खौफ महसूस होता है, अरे मैं गुनाह कर लिया, मैं इर्तिकाब कर लिया, उससे खता हो गई गुनाह की, ये गुनाह करने के बाद मोमिन के अलावा भी उसके दिल में खौफ होता है, अल्लाह का डर होता है। लेकिन जो मोमिन नहीं होता, जो गुनाह का आदी हो जाता है, उसको ऐसा लगता है जिस तरह मक्खी नाक में बैठी हो और उसको उंगली से इशारा करते मक्खी को भगा देता, ऐसा मामूल हो जाता है, एकदम कॉमन हो जाता है इंसान के लिए गुनाह छोड़ना मामूली बात हो जाती है। तो एक गुनाह का असर है। अगर हमारे अंदर ऐसे ख्यालात पैदा होते हैं या हमारी आदत ऐसी है कि हम बड़े बड़े गुनाह करने के बावजूद भी छोटा समझने लगते हैं, तो मेरे भाइयों ने अल्लाह की हम अल्लाह की सजा है हमारे लिए। और ये गुनाहों का असर, गुनाहों के असरात में से असर है कि इंसान ऐसा आदि बन जाता है। अल्लाह हम सबको महफूज रखे। तो मेरे भाइयों, गुनाहों का पांचवा असर, इंसान की जिंदगी तंग हो जाती है। इंसान की जिंदगी में परेशानियां, मुसीबतें, आफतें टूट पड़ती हैं गुनाहों की वजह से। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वमन अअरदा अन ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، جو اللہ کے ذکر سے اعراض کرے گا، جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑے گا، جو اللہ کے ذکر سے منہ پھیر لے گا، تو ہم ایسے لوگوں کی زندگی کو تنگ بنا دیں گے، ان کی زندگی میں آفتیں آئیں گی، مصیبتیں آئیں گی، تکلیفوں کا سامنا انہیں کرنا پڑے گا۔ کیوں؟ اللہ کے ذکر سے موڑنے کی وجہ سے، اللہ کے ذکر کو چھوڑنے کی وجہ سے، قرآن اور حدیث کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے۔ اتنا ہی نہیں، وَنَحْشُرُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَامًا، کل قیامت کے دن جب انہیں اٹھایا جائے گا تو اندھا اٹھا کر پیدا کرے گا اللہ تعالیٰ۔ وہ اعتراض کے طور پر اللہ سے کہیں گے، اے اللہ میں تو دنیا میں دیکھا کرتا تھا، میں اچھی نظروں سے دیکھا کرتا تھا، دنیا کے ماحول کو دیکھتا تھا، لیکن تو مجھے اندھا اٹھا کر کیوں پیدا کیا؟ تو اللہ کہے گا، میں میری دلیلیں تیرے سامنے آتی تھی، میری باتیں تیرے سامنے موجود ہوتی تھی، تو حق اور باطل کو فرق کرنے کا تیرے اندر طاقت محسوس کرتا تھا اور فرق بھی کرتا تھا، لیکن تو دنیا نے جس طرح حق تجھے معلوم ہونے کے باوجود بھی تو اندھا بن کر زندگی گزار رہا تھا،
मैं इसीलिए भी आज अंधा उठाकर पैदा किया हूँ। तो मेरे भाइयों ये पांच चीजें थी, तो अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हम सबको कुरान और हदीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताला कहने वाले को कहने से ज्यादा और सुनने वालों को सुनने से ज्यादा कुरान और हदीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम सबको गुनाहों से बचा। अल्लाह ताला गुनाह के जो भयानक असरात हैं अल्लाह उसे उससे पनाह चाहते हैं। आमीन। वाखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान मजीद वनफअना व इय्याकुम बिज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला तवाबुर करीम मलिकुर बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुल हलीम। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأسوأ وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.